आशिक होयो रब दा हुई मलामत लाख तेनू काफर काफर आखने तू आहो आहो आख। बुले शाह का कलाम एक नुक्ते विच गल मुकदी है। आपने ज़रूर सुना होगा, पढ़ा भी होगा, बड़ा मशहूर है। इसमें आज हम क्या करेंगे कि जो कुछ बुल्ले शाह का जो मैसेज है जो वो देना चाह रहे हैं उनको हम देखेंगे, पढ़ेंगे, क्योंकि ये सराइकी और पंजाबी में शायरी की हुई है। और मैं समझता हूँ कि हमारे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सराइकी या पंजाबी को नहीं समझते। तो कोशिश की है मैंने कि बुल्ले शाह का जो मैसेज है उसको जितना खूबसूरती के साथ उन्होंने हमें पहुंचाया है, तो हमारा भी फ़र्ज़ बनता है कि हम भी उसको पढ़ के आप तक ट्रांसलेट करके वो मैसेज जो असल इसेंस है वो पहुंचाऊं। तो शेर है एक नुक्ते विच गल मुकदी है। ये जिसका जो टाइटल है वो ये है, एक नुक्ते विच गल मुकदी है। अब वो नुक्ता पहले तो समझना ये है कि वो नुक्ता क्या है। नुक्ता कहा जाता है ज़ीरो को। अगर आप ज़ीरो को ज़ीरो से प्लस करेंगे फिर भी जवाब ज़ीरो आएगा, ज़ीरो को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करेंगे फिर भी जवाब ज़ीरो आएगा, ज़ीरो से माइनस करेंगे दोनों को फिर भी ज़ीरो आएगा। इसका मतलब ये है कि वो जो नुक्ता है वो अपनी असल शक्ल में रहेगा, चाहे आप उसको कुछ भी कर डालें। वो अपनी जगह जो असल उसका मकाम है वहाँ से कभी तब्दील नहीं होगा। तो एक नुक्ते विच गल मुकदी है, मतलब एक ही चीज़ है जिसके अंदर बात समझ में आ जाती है। एक नुक्ते विच गल मुकदी है, फड़ नुक्ता छोड़ हिसाबानू, मतलब उस नुक्ते को पकड़ो और वो जो हिसाब किताब है, जो आप हिसाब किताब कर रहे हो सारी ज़िंदगी, उसको छोड़ो। अब फड़ नुक्ता छोड़ हिसाबानू, छड़ दोज़ख गोर अज़ाबानू, कर बंद कुफर दियां बाबानू, कर साफ दिलें दिया ख्वाबानू, गल ऐसे घर विच ढुक दिए, एक नुक्ते विच घर मुकदी है। अब इसमें बुल्ले शाह कह रहे हैं कि आप ये जो दूसरे हिसाब किताब है इस सब को छोड़ दो, ये गलत वो सही, ये सवाब वो गुनाह, आखिरत का अजाब कब्र का अजाब, ये जो हिसाब किताब है इनको छोड़ो, दिल को साफ करो तो मंजिल आसान है। ऐसे इन घरों में, मतलब ऐसे दिल जहाँ पे आपको ये मुख्तलिफ गुमान हैं वहाँ पे चीज़ें ख़त्म हो जाती है। गल ऐसे घर विच ढुक दी है, वो ख़त्म हो जाती हैं। तो आपको क्या करना है कि आपको अपने दिल को पहले साफ़ करना है और दूसरी सारी चीज़ों को भुला देना है। उसके बाद फिर आगे कहते हैं, एवें मथा ज़मी गसाई दा, पालथा मेहराब दिखाई दा, पढ़ कलमा लोक हसाई दा, दिल अंदर समझ न लाई दा, कड़ी सच्ची बात भी लुकदी है, एक नुक्ते विच गल मुकदी है। बिना अमल के नमाज का क्या फ़ायदा, सिर्फ अपना जो माथा है वो आप घिसाई कर रहे हो ज़मीन पे और वहाँ पे मेहराब जो निशान बन जाता है और लोग उसको दिखावा करके चलते हैं कि हम बहुत बड़े नमाजी हैं, और वो जो कुछ पढ़ रहे हैं वो उसको समझ नहीं आ रहा, कलमा जो है उनको समझ नहीं आ रहा, दिल के अंदर जो बातें जो समझने वाली है वो उनको समझ नहीं आ रही। नमाज में बस वो पढ़ते जा रहे हैं, कुरान पढ़ते जा रहे हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा। कभी सच्ची बात भी लुक दी है, कभी सच्ची जो चीज़ें होती है वो कभी छुपती ही नहीं। तो आप नमाज जो है वो सिर्फ ज़मीन में माथा मारने का नाम नहीं है, समझ के चीज़ों को आपको अमल करना है। उसके बाद एक जंगल बहरी जांदे नी, एक दाना रोज़ दखांदे नी, बेसमझ वजूद थका देनी, घर आवन होके मांदे नी, चिलिया अंदर जिंद सुकांदे, एक नुक्ते विच गल मुकदी है। अब एक जंगल बहरी जाने, कुछ लोग ऐसे होते हैं वो जो कहते हैं कि भाई हम दुनिया को छोड़ते हैं, दुनिया को तर्क करते हैं, और उसके बाद जंगल में जाके हमें जो है खुदा मिलता है। तो उस पर कहते हैं कि जे रब मिलंदा नातियाँ धोतियाँ, ते रब मिलंदा डडुआं मच्छियां नू, जे रब मिलंदा जंगल फिरिया, ते रब मिलंदा गाइयां बच्चियां नू, वे बुलिया रब उन्हां नू मिलदा ते दिलियां सच्चियां अच्छियां नू।
رب اگر اپنے آپ کو دھو کے اور اپنے آپ کو بالکل صاف کر کے اگر رب مل جاتا تو ڈڈواں مچھیوں کو ملتا. مچھیوں مطلب جو مچھلیاں ہیں ان کو ملتا. جے رب ملتا جنگل پھرنے، اگر جنگل میں پھرنے سے رب مل جاتا تو رب ملتا گایاں اور بچیاں کو مل جاتا. وے بلیا رب انہوں ملتا، ان کو ملتا ہے جن کے دل جو سچے ہوتے ہیں. تو کہتے ہیں کہ ایک جنگل پھریں، کوئی جو ہے جنگل جا رہے ہیں، کوئی بیرنگ جہازوں میں پانیوں میں جا رہے ہیں، ایک دانہ روز کھاندے نہیں. کوئی کہتا ہے کہ بھائی ہم جو ہے نا اپنے آپ کو اپنے نفس مار رہے ہیں اس لیے تھوڑا تھوڑا روز کھاتے ہیں. بے سمجھ وجود تھکان دینے، وہ اپنے وجود کو جو ہے نا وہ خام خواہ کمزور کر رہے ہیں. گھر آون ہو کے مان دینے، تھک کے پھر گھر واپس آتے ہیں. چلیے اندر جند سکھا، اپنے آپ کو تنگ کرتے ہیں، اپنے آپ کو یہ جو 40 دنوں کے چلے کاٹتے ہیں اس میں اپنے جند کو جو ہے وہ خام خواہ وہ تھکاتے ہیں. تو یہ ان کو کہتے ہیں ملنگ بے ڈنگ. تو بلے شاہ کہتے ہیں کہ ملنگ بے ڈنگ ہونے سے بھی خدا نہیں ملتا. اس کے بعد کئی حاجی بن آئے جی، گل نیلے جامے پائے جی، حج ویچ کے ٹکیلے کھائے جی، پر اے گل کینوں بھائے جی، کتے سچی گل بھی رک دیے، ایک نقطے وچ گل مک دیے. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو مکہ مدینے میں جا کے حج کر کے جب واپس آتے ہیں تو خود کو حاجی کہلاتے ہیں. اس کے بعد پھر ان حاجیوں نے مختلف کاروبار کھول دیے ہیں کہ بھائی ہم حاجی ہیں، حاجی سویٹ، حاجی ربڑی، حاجی کانٹریکٹر. تو اس میں جیسے بلے شاہ نے کہا تھا کہ ہٹی اتے حاجی بیٹھا کڈی مبارک ہستی. ایک دکان پہ حاجی بیٹھا ہے، کتنی مبارک ہستی. ثابت مرچیاں مہنگیاں دسیں تے پیسی ہوئی سستی. مطلب ثابت مرچی جو ہے وہ مہنگی بتا رہا ہے، پیسی سستی بتا رہا ہے. تو وہ دیکھو نا کتنی وہ 2 نمبری کر رہا ہے. مطلب وہ پیسنے میں اس نے ضرور ملاوٹ کی ہے، اس لیے وہ پیسی جو مرچی ہے وہ سستی بتا رہا ہے. تو کئی حاجی جو بن آئے ہیں وہ انہوں نے کیا کیا، حج ویچ کے ٹکے لے کے آئے، اپنے حج کے نام پہ اپنی دکانیں اور کاروبار چمکائے ہیں. تو یہ چیزیں کسی کو پر ایک گل کینوں بھائیں، کوئی اس کا فائدہ نہیں ہے. کدی سچی گل بھی رک دی ہے، کوئی رک نہیں سکتی. سچ جو ہے وہ ہمیشہ سچ رہتا ہے. تو ایک نقطے وچ گل مک دی ہے. تو یہی بات، یہی میسیج ہے کہ یہ سارے کاروبار، یہ سارے دکھاوے، یہ جو ملا کے، یہ جو سو کالڈ مسلمز ہیں، ان کے جو دکھاوے ہیں ان کے ساتھ جنگ ہے. اصل میں دیکھا جائے تو بابا بلے شاہ کی جو لڑائی تھی یا ان کا جو جہاد تھا وہ ایک بہت بڑے مجاہد تھے. ان کا جو جہاد تھا وہ ایکچولی کلاس سسٹم کا تھا. وہ کہتے تھے کہ یہ جو نیچے کلاس والے لوگ ہیں ان کو کمتر نہ سمجھا جائے، اور اس سے اوپر جو دوسرا کلاس ہے جو اپنے آپ کو مذہب کا جو لبادہ اوڑے ہوئے بیٹھے ہیں اور خود کو جنتی کہتے ہیں، ان کو اصل میں بے نقاب کرنا چاہیے، ان کو اصل میں پکڑنا چاہیے. تو ان کی جو جہاد تھا وہ ملوں کے خلاف تھا. ان کا جہاد وہ سارے مذہبی پیشوا جو سارے ان مذہب کے نام پہ کاروبار کرتے ہیں، دکھاوا کرتے ہیں، ان کے خلاف تھا. تو اسی وجہ سے اس وقت جب یہ ایک فقیر آدمی جب یہ گزر جاتا ہے تو اس کے جنازے کو پڑھانے والے نہیں ہوتے. وہاں کے ملا حضرات، مفتی حضرات ایک فتویٰ جاری کرتے ہیں کہ جس نے بھی بابا بلے شاہ کی جنازے نماز پڑھائی اس کا نکاح ٹوٹ جائے گا، وہ کافر ہو جائے گا. تو کسی نے بھی ان کی نماز جنازہ نہیں پڑھائی اس کے، کیونکہ وہ ہجڑوں کے ساتھ اور بنگیوں کے ساتھ زیادہ بیٹھتے تھے، کیونکہ وہ ان کو کمتر نہیں سمجھتے تھے. تو ان کے جنازے کو جو کندھا دے کر وہ گھومتے پھرتے رہے. جنازہ بھی انہوں نے پڑھایا اور ان کو دفنانے کے لیے بھی وہ نہیں کہہ رہے تھے. قصور جو شہر تھا اس میں ان کو نہیں دفنایا گیا. پھر تھوڑا آگے جا کے جو آج پھر وہ قصور شہر وہیں پہ چلا گیا، دفنایا گیا ان کو. تو کہنے کا مقصد میں یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ ان کا جو میسیج تھا، امید کرتا ہوں یہ ایک نقطے وچ گل مکدیے کا جو میسیج ہے وہ آپ تک پہنچ گیا ہوگا. اور آپ کو یہ آج کا یہ کیسا ویڈیو لگا مجھے ضرور بتائیے گا، تاکہ اگر آپ اس کو پسند کریں گے تو انشاءاللہ میں دوسرے جو ان کے میسیج ہیں بابا بلے شاہ کے دوسرے جو کلام ہیں ان کو بھی آسان اردو میں ٹرانسلیٹ کرنے کی کوشش اور سمجھانے کی کوشش کروں گا.